بسم اللہ الرحمن الرحیم اینڈ السلام علیکم. میں ہوں آپ کا بھائی, آپ کا دوست محمد اسلم. تو آج ہم درے کے اوپر آئے ہوئے ہیں, یعنی کہ ندی کے قریب. تو ہم ندی میں انجوائے کرنے کے لیے, خاص طور پہ نہانے کے لیے آئے ہوئے ہیں. تو میرے ساتھ کچھ دوست ہیں, یعنی دو آدمی ہیں, مقصود اور نعمت اللہ. یہ دونوں کو ساتھ میں لے کے اپنے گاڑی کے اوپر. تو ہم یہاں پر انجوائے کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں, صرف اور صرف نہانے کے لیے. تو ندی میں نہائیں گے انشاءاللہ, اور آپ کو بھی یہاں پر پہاڑیوں کا ویوز دکھائیں گے اور خوبصورت پانی کا ویو دکھائیں گے. یہ جو ڈیم ہے, یہ وڈور نالا کی ڈیم ہے, اور یہاں پر پانی یعنی کہ ہر سال چلتا رہتا ہے, کیونکہ تھوڑا سا بھی بارش اگر پہاڑیوں کے اوپر ہوگا تو اس کا جو بھی پانی آئے گا وہ نیچے گرے گا اور اس ندی میں آ جائے گا پانی. یہ ندی بہت بڑی ندی ہے, یہ پورا پانی یہاں سے گرتا ہے. جب بھی زیادہ بارش آتا ہے تو یہاں سے پانی گرتا ہے, اور میں نے اپنا گاڑی یہاں پر کھڑی کر دی ہے. تو ہم یہاں سے پانی میں اتر آئے پیدل, تو ابھی آگے جانا ہے. میں نے اپنے چپل اتار دیے ہیں کیونکہ پانی میں ایسے بغیر چپل کے ہی مزہ آتا ہے. تو وہ دونوں آگے گئے ہوئے ہیں نہانے کے لیے, تو میں بھی وہی پر جا رہا ہوں. جب بھی زیادہ بارش آتا ہے تو یہ پورا ندی جو آپ کو دکھائی دے رہا ہے, یہ پانی سے فل ہو کے بہتا ہے, کیونکہ بارش جتنا زیادہ پہاڑیوں کے اوپر آئے گا تو اس کا جو بھی پانی اکٹھا ہوگا تو وہ بہہ کر نیچے ندی میں آئے گا پانی, اور جو ندی بنتا ہے تو وہ بہت زیادہ پانی ایک ساتھ میں لے کے جاتا ہے. یہاں کا ویو اگر آپ کو میں دکھا دوں تو یہاں کا ویو بہت ہی خوبصورت ہے, کیونکہ اس طرف بھی پہاڑی ہیں اور اس طرف بھی پہاڑیاں موجود ہیں. سنٹر میں سے یہ ندی آتا ہے, کیونکہ جو بھی بارش ہوتا ہے تو وہ پہاڑیوں کے اوپر سے پانی نیچے گرتا ہے ندی میں, اور اس طرف سے بھی پہاڑیوں کے اوپر سے نیچے پانی آتا ہے تو وہ اس ندی میں آ جاتا ہے. ابھی تقریباً ریسنٹلی, کل نہیں پرسوں کا دن بارش ہوا تھا پہاڑیوں کے اوپر تھوڑا بہت, تو اس کا پانی ابھی تک بھی بہہ رہا ہے, کیونکہ یہ پانی بہتا ہی رہتا ہے. تو ہم یہاں پر جا رہے ہیں نہانے کے لیے, صرف ہم جا کے انجوائے کریں گے اور نہائیں گے. پہلے سے جو میرے ساتھ تھے دوست, تو وہ ندی میں غوطہ لگا چکے ہیں اور انجوائے کر رہے ہیں, نہا رہے ہیں. تو میں بھی چلتا ہوں, فریش ہوتے ہیں تھوڑا. سب سے پہلے تو یہاں پر اپنے چپل میرے دوستوں نے اتار دیے, تو میں نے بھی اپنے اتار دیے ہیں. تو ابھی چلتے ہیں ان کی جانب, وہ وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں اور نہا رہے ہیں. یہاں پر سلپ ہونے کا بہت زیادہ خدشہ ہوتا ہے, کیونکہ یہ پورا یہاں پر چکڑی پڑا ہوا ہے پانی کے نیچے, تو آدمی ڈرتا بہت ہے. سلپ ہونے کی بہت زیادہ خدشہ ہے, شاید آدمی سلپ ہو جائے. لیکن ان کے ساتھ تو یار ایک ڈرنک بھی ہے, ڈرنک پی کے انجوائے کریں گے. یہ ہے مقصود خان, اور یہ ساتھ میں ڈرنک پی رہے ہیں اور چاول بھی کھا رہے ہیں. ایک تو پانی میں موجود ہیں, دوسرا ڈرنک بھی پی رہے ہیں اور چاول بھی کھا رہے ہیں. ہاں, کیسا لگ رہا ہے؟ بہت اچھا ہے. ٹھنڈی ہے پانی اوپر جو ہے نیچے بہت زیادہ گھئی ہے, اور اس میں بہت زیادہ پانی موجود ہے. تو اس نے نیچے زمین پہ پاؤں رکھے ہوئے ہیں, اور اس کا یعنی کہ یہاں تک گردن تک پانی آ رہا ہے, اور یہ پیپسی کا ڈرنک پی رہے ہیں. اور یہاں پر آ کے میں بھی انجوائے کر رہا ہوں ساتھ ہی ساتھ. یہ پیپسی نہیں ہے, کوکا کولا کا بوتل ہے, اور انجوائے کر رہے ہیں, پی رہے ہیں. ہم تو انجوائے کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں, تو ساتھ ہی کوکا کولا کا بوتل موجود ہے, اور ہم پیتے ہی جا رہے ہیں. تینوں دوست جو ہیں وہ پانی میں گئے ہوئے ہیں اور نہا رہے ہیں. ابھی میں بھی اپنے کپڑے اتار کے پانی میں جاؤں گا انشاءاللہ. علاقہ رہائشی لوگ ہیں, وہ اس طرح سے گزارا کرتے ہیں کہ اب یہ ندی سے اکروس ہوگا, اب اپنے گاڑی کو سلولی سلولی لے جائے گا. اس طرف اس کے گھر ہیں ندی کے اس طرف, تو یہ تو ہونا ہی ہے, کیونکہ یہاں کے جو علاقائی رہائشی ہیں وہ لوگ بہت زیادہ تنگ و دست زندگی گزارتے ہیں.
یہ ندی کئی دہائی سالوں سے بہ رہا ہے، اور اس کا جو مین چیز یہ ہے کہ یہ کبھی بھی یعنی کہ سوکھا نہیں ہوتا۔ جب سے ہم بلوغت میں آئے ہوئے ہیں، یہ تو ہمارے ولیج میں ہی ہے، اور جب سے ہم یعنی کہ اپنے بلوغت میں آئے ہوئے ہیں تو یہ ندی کبھی بھی سوکھا نہیں ہوا۔ یہ جب بھی ہم یہاں پر آتے ہیں تو یہ بہتا ہی رہتا ہے۔ اس کا مین وجہ یہ ہوتا ہے کہ یہ مین ریزن یہ ہے کہ یہ پہاڑیاں آپ کو نظر آ رہے ہیں کہ ان پہاڑیوں سے بھی یہ آگے نکل جاتا ہے، یہ بہت زیادہ دور سے یہاں تک آ پہنچتا ہے۔ اور یہ میرے دوست ہیں جو انجوائے کر رہے ہیں پانی میں، اتنا پانی موجود ہے، اور میں بھی ابھی نہاؤں گا۔ یہ پورا پانی بہتا ہے، اور یہاں پر جو ہے بہت زیادہ گھائی ہے جس جگہ پہ اب یہ میرے دوست موجود ہیں دونوں، تو یہاں پر یعنی کہ پورا گھائی بن چکا ہے، کیونکہ پانی اوپر سے اترتا ہے تو نیچے آتا ہے، اس لیے یہاں پر کھڈا لگ گیا۔ ندی جو ہے دوبارہ اس طرف سے جاتا ہے، آپ کو سینٹر میں یہاں پر ایک دیوار نظر آ رہا ہوگا، تو کچھ ندی اس جانب جاتا ہے اس دیوار سے، اور کچھ جو ہے اس طرف سے چلتا ہے، کیونکہ اس میں بہت زیادہ پتھر پہلے آتے تھے، آپ کو ابھی بھی نظر آ رہے ہوں گے پتھر پانی میں، لیکن پہلے بہت زیادہ پتھر لے کے آتا تھا، تو جس کی وجہ سے یہاں پر یعنی کہ بہت زیادہ پانی ہوتا تھا اور مسئلے بہت زیادہ بڑھ جاتے، آگے جو رہائشی علاقے ہیں ان کی جانب پانی جاتا تھا بہت زیادہ تیز ہو کے، تو اس لیے انہوں نے یہاں پر یعنی کہ سینٹر میں دیوار بنایا ہوا ہے، اور یہاں پر جو ہے ڈیم باندھا ہوا ہے، اس لیے کیونکہ یہ صرف اور صرف چیک کرتے ہیں کہ کتنے سطح پر آج پانی آ رہا ہے، تو آگے جا کے ان جس علاقے میں یہ ندی جاتا ہے تو ان علاقوں کو یعنی خبردار کیا جاتا ہے کہ آج ندی بہت زیادہ آ رہا ہے، تو آپ جو ہیں خود کو سنبھال لیں، جتنے بھی گھر وغیرہ ہیں تو انہیں آپ اپنے سامان وغیرہ ٹرانسپورٹ کر دیں۔ تو اب یہ جمپ لگانے لگے ہیں، ابھی جو ہے ایک لڑکے نے یعنی کہ اوپر سے غوطہ لگایا ندی میں، تو یہاں پر بہت زیادہ گہرائی ہے جس کی وجہ سے یہاں پر بہت زیادہ کھڈا ہے، تو کھڈے میں جمپ لگاتے ہیں، اور میں بھی ابھی نہانے والا ہوں، یہ لوگ تھک گئے ہیں تو ابھی میں خود جا کے یہاں پر نہاؤں گا۔ وڈور کی ندی ہے، اور یہ بہت زیادہ یعنی کہ چلتی ہی رہتی ہے، لگاتار یہ ندی بہتی رہتی ہے، تو اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ بہت زیادہ دور سے آتا ہے۔ تقریباً لاکھا چوکی میں گیا ہوا ہوں، تو اس وہاں سے نہیں آتا، وہاں سے صرف اور صرف گزرتا ہے، یعنی کہ وہاں سے اس کا سر نہیں ہے، لیکن وہاں پر سے یہ گزرتا ہے لاکھا چوکی کے قریب سے۔ تو ان لوگوں کا یہی کہنا تھا کہ یہ ندی جو ہے بہت زیادہ کچھ 500 کلومیٹر کے قریب بتا رہے تھے کہ وہ آگے سے شروع ہوتا ہے، لاکھا چوکی اوپر ہے اور اس سے بھی اوپر یعنی 500 کلومیٹر یا 400 کلومیٹر کے قریب جو ہے وہاں سے یہ ندی گزر کر آتا ہے، تو اس لیے یہ سال میں کبھی بھی یہ ندی سوکھا نہیں رہتا، چلتا ہی رہتا ہے پورے سال۔
جو ہم اب نہا چکے ہیں اور اپنے گھر کی جانب واپس جا رہے ہیں، تو اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کی ہے تو ابھی سے سبسکرائب کر لیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویلوگ کو شیئر کریں۔ تھینکس فار واچنگ ویڈیو۔ گڈ بائے۔